अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मुर्तज़ा हुसैन और आप देख रहे हैं मिंगल अप यूट्यूब चैनल। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार सैयद जावेद शाह साहब, और इनसे हम आज जानेंगे इनका तज़किया सिंध की सियासी सूरत हाल, और बिलखसूस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी और GDA ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस का जो किरदार होगा इस दफ़ा सूबा सिंध की सियासत में, उस पर हम जावेद शाह साहब का तबसरा जानेंगे। जावेद शाह साहब, पीपल्स पार्टी ने अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज़ गढ़ी खुदाबख्श से कर दिया है। इसी सिलसिले में तमाम लीडरान उनके खैरपुर में मौजूद थे और एक जलसे से खिताब भी कर रहे थे उनके मुख्तलिफ लीडर। आप कैसे देख रहे हैं सिंध में इन ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस और जमात इस्लामी का वजूद भी भरपूर है, शहरी सिंध में जमात इस्लामी का वजूद, आप कैसे देख रहे हैं? कितना सख्त कांटे का मुकाबला आप तस्वर कर रहे हैं इस? ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस जेडीए जो है ये माजी में भी बनता रहा, हम जैसे कि पहले बता चुके हैं। तो ये ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस जो है इसके जो यानी कि परखे हुए रहनुमा है इसके, यानी कि तमाम वही रहनुमा, कोई नए लोग नहीं है इसमें। तो इस मरतबा जेडीए के साथ एमक्यूएम पाकिस्तान है। एमक्यूएम पाकिस्तान एक बहरहाल कदावर जमात है और काफ़ी इसके असर रसूख है। बहरहाल ये अपना कोई किरदार अदा करने में अगर कामयाब हो गई तो सिंध में डेमोक्रेटिक अलायंस की हुकूमत बन सकती है। अगर इसमें जमात इस्लामी ने भी अपने वोट इनकी झोली में डाल दिए या इनसे कोई अलायंस कर लिया तो फिर ये पीपल्स पार्टी को टफ टाइम देंगे। मगर अभी तक के इत्तलात ये हैं कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत ही बनेगी। मगर बहरहाल जमात इस्लामी, एमक्यूएम पाकिस्तान और JUI ये डेमोक्रेटिक अलायंस में अगर शामिल हो गए ग्रांड डेमोक्रेट जेडीए में, तो मैं समझता हूँ कि काफ़ी पलड़ और ताकत का जो जो है ना पल्ला जो है इधर से उधर हो सकता है इस हवाले से। तो देखें आगे क्या हो सकता है, क्योंकि पीपल्स पार्टी जो है वो भी अपनी हिकमत अमली वज़ा कर चुकी है। पीपल्स पार्टी के हर जगह पे लोग लगाए हुए हैं। पीपल्स पार्टी के तमाम मेयर जो उनके अपने मीरपुर, अपना सक्कर, हैदराबाद, कराची, तो उनका एक अलग असर हो गए। चेयरमैनों का एक ग्रास रूट से एक जो चल रहा होता है मामला, तो उसका एक बड़ा असर होता है। तो बहरहाल ये उनमें फ्यूडल है इंटीरियर सिंध में, कुछ GA सिंध के लोग हैं, कौम परस्त जमातें हैं कुछ, और कुछ जो है उसमें ये शहर की जो हल्के हैं इसमें जमात इस्लामी फिलहाल नहीं है उसमें। मगर एमक्यूएम पाकिस्तान है। एमक्यूएम पाकिस्तान बहरहाल अपनी एक एग्जिस्ट करती है, अपनी एक हैसियत रखती है। तो और नून लीग भी है इसमें। नून लीग इंटीरियर सिंध में कम है, मगर बहरहाल नून लीग का भी एक है। अब देखना ये है कि आगे ये जो अलायंस है किस हद तक कामयाब होता है और पीपल्स पार्टी को किस हद तक नुकसान पहुंचाता है। इस हद तक नुकसान पहुंचाता है कि वो हुकूमत ना बना सके सूबे सिंध में, ये तो वक्त बताएगा। अच्छा जावेद साहब, यहाँ जो इस वक्त पूरे सिंध में जो सिंध के जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो मेयर हजरात हैं शहरों के, या शहरी सिंध की अगर हम बात कर लें, और जो इंटीरियर में भी जो इस वक्त जो मेयर हजरात हैं जो कि पीपल्स पार्टी की जानिब से मुंतखब हुए हैं, आप कैसे देख रहे हैं इनका किरदार? पीपल्स पार्टी को किस हद तक इनसे फ़ायदा होगा? क्योंकि बहुत तेज़ी से तरक्याती काम भी कराची समेत जगह जगह जारी हैं, हैदराबाद समेत, सक्कर समेत। तो ये PTI को पीपल्स पार्टी को, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कितना बेनिफिट देगा ये मामला? पीपल्स पार्टी जो है उसने इस मर्तबा ये तहिया किया हुआ है कि शहरी इलाकों में जहाँ उसका असर रसूख कम होता है उनमें अपना असर रसूख बढ़ाने की हिकमत अमली पे वो कारबंद हैं। और वो इस हिकमत अमली पे कारबंद है कि शहरी इलाकों के दिल जीते जाएं, शहरी इलाकों में काम किया जाए, शहरी इलाकों के वोट लिए जाएं और शहरी इलाकों के वोट बिला इम्तियाज लिए जाएं। जैसे शहर कराची है, मिनी पाकिस्तान कहलाता है। इसमें पंजाबी भी हैं, पख्तून भी हैं, सराइकी भी हैं, जी जी। इसमें गिलगित बल्तिस्तान के लोग भी रिहाइश पजीर हैं, इसमें पूरी पाकिस्तान के जो लोग होते हैं यहाँ मौजूद होते हैं। तो लाजमी वो तमाम हलकों में रहते हैं और यहीं रचे बसे हैं, पैदा हुए हैं कराची में, उनके शनाख्ती कार्ड यहाँ के बने हुए हैं। तो वो
شہر میں کام کر کے ان علاقوں میں بھی بالخصوص جہاں مخلوط آبادی ہے، جہاں اردو اسپیکنگ کی آبادی ہے، اس میں بھی انہوں نے اپنے یعنی کہ جو کینڈیڈیٹ کھڑے کیے. تو وہ یہ چاہ رہی ہے پیپلز پارٹی کے ایم کیوم کا جو خلا ہے، جیسے ایم کیوم لندن الطاف حسین کے جو اس کے بعد ایم کیوم میں جو ڈیوائڈ ہو گئی ہے، ان کی تقسیم ہو گئی ہے ایم کیوم کے جو گروپوں میں، اس میں جو ووٹ اب کم پڑتے ہیں ان کو، ووٹ تو جیت جاتے ہیں وہ لوگ مگر کم پڑتے ہیں ان کو ووٹ. تو اس کم ووٹوں کی باعث وہ یہ کوشش میں پیپلز پارٹی لگی ہے کہ ان کے جو ووٹ جو کم پڑتے ہیں وہ بھی ان کو نہ پڑیں، وہ بھی ہمیں پڑ جائیں تو ہم یہاں سے جیت جائیں اور شہر کی خدمت کریں. وہ اسی جذبے کے تحت کوشش کر رہے ہیں کہ ہم خدمت کریں. بہرحال کرپشن کو بھی وہ ساتھ ساتھ چلائیں گے. ہر پارٹی چلاتی ہے مگر پیپلز پارٹی پہ ایک دھبا لگا رہتا ہے کہ بھئی یہ کرپشن بہت کرتی ہے، کرپٹ عناصر اس میں بہت ہے. مگر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کراچی میں فلائی اوور اور اس طرح کے جو کام پیپلز پارٹی نے کیے ہیں، ان کو یہاں سے ووٹ نہیں ملے مگر بہرحال انہوں نے کام تو کیے ہیں کراچی شہر میں. جی بڑے جی. بڑے پروجیکٹ جو یہاں لاؤنچ ہوئے پیپلز پارٹی کے ہی دور میں ہمیشہ سے رہے ہیں. تو کس حد تک یہ کامیاب ہوتی ہے عوام کے دل جیتنے میں، یہ ان کے میئر جو ہیں ان کا بڑا اہم کردار ہوگا، جیسا کہ آپ نے پوچھا. اچھا جاوید صاحب، یہ پیپلز پارٹی بھرپور سرگرم عمل ہے اور اپنے الیکشن کمپین کو بھرپور انداز میں انہوں نے جاری رکھا ہوا ہے دوسرے صوبوں میں بھی. اگر ہم ڈیرہ مراد جمالی کی بات کریں، جہاں بلاول بھٹو صاحب نے خطاب کرتے ہوئے نون لیگ کے سربراہ پر بھی گولہ باری کی، اور اس میں انہوں نے جو ہے کچھ خاص اداروں کی طرف بھی جو ہے کہہ کر انہوں نے کہا کہ بھائی میں اسلام آباد کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ چوتھی دفعہ ایک شخص کو پاکستان پر مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو آپ یہ اس کو سیاسی لفظی گولہ باری سمجھتے ہیں یا ایک دفعہ پھر پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے بیچ معاملات خراب ہو چکے ہیں؟ نہیں، معاملات تو بہرحال ان سیاسی لوگ ہیں، ان کا خارج از امکان نہیں ہوتا کہ کل مل جانا یا اتحاد کر لینا یا الائنس کر لینا یا مخالفت کر لینا. تو یہ مخالفت تو فی الحال الیکشن کی چل رہی ہے ان کی. بہرحال پیپلز پارٹی نون لیگ کے ساتھ اس وقت تقسیم ہو چکی ہے، کافی ان کے فاصلے بڑھ چکے ہیں. فی الحال یہ صورتحال تو جو کی تو ہے، وہ جو ان پہ گولہ باری کر رہے ہیں لفظی، وہ صحیح اپنی مہم چلا رہے ہیں اور اس مہم میں اسی طریقے کے مخالفوں کے خلاف گولہ باری کی جاتی. مگر ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ سیاسی جو گولہ باری ہے سیاسی الفاظ کی، اس کو ایک شائستگی میں رہنا چاہیے اور اس طرح کی لینگویج استعمال نہیں کرنی چاہیے جیسے ماضی میں ہماری دوسری پارٹیوں نے استعمال کی اور ہوتی رہی، جو کلچر متعارف بھی کرا دیا ہے. جیسے پی ٹی آئی والے میں کہتا ہوں تو یہ نہیں ہونی چاہیے. پی ٹی آئی والوں کو بھی یہ سوچنا چاہیے یہ کلچر کسی سیاسی جماعت کو کسی کی پگڑی اچھالنے گھر تک نہ پہنچے. باقی یہ اس طرح کے سیاسی بیانات ایک بار دوسرے کے بارے میں دیتے رہنے چاہیے، یہ سیاسی تقاضا ہوتا ہے الیکشن کے دنوں میں. اچھا جاوید صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی ایک دفعہ پھر پنجاب میں جو ہے وہ اپنے پاؤں جمانا چاہ رہی ہے، اور اس سلسلے میں بلاول بھٹو صاحب جو ہیں وہ پنجاب کے شہر لاہور، جو کہ دل بھی ہے پنجاب کا، وہاں سے جو ہے قومی اسمبلی کے حلقے NA 127 سے کھڑے ہوئے ہیں. آپ کیا دیکھ رہے ہیں بلاول بھٹو صاحب کا پنجاب کے دل لاہور سے الیکشن لڑنے کا، اور نون لیگ کے لیے یہ کتنا حیران کن ہے یا کتنا نقصان دہ ہوگا؟ اصل میں بلاول بھٹو جو وہاں سے کھڑے ہوئے ہیں ان کے جیتنے کے امکانات تو 50-50 ہیں. جی جی. اب اگر کوئی ایسا اپسیٹ ہو جاتا ہے کہ کسی پی ٹی آئی کے امیدوار سے ان کی سیٹنگ ہو جاتی ہے، پی ٹی آئی والوں سے پیپلز پارٹی کی سیٹنگ ہو جاتی ہے پنجاب میں، نون لیگ کو روکنے کے لیے پی ٹی آئی جو جلی ہوئی ہے نون لیگ سے زیادہ بنسبت پیپلز پارٹی کے، تو ہو سکتا ہے کہ اگر روکنے کے لیے وہ ان کے لوگ ان کی حمایت کر دیں، کیونکہ ان کا تو نشان بھی واضح ہوگا تیر کا اور تمام چیزیں ہوں گی. وہ وہاں اپنی اگر پی ٹی آئی والے یہ دیکھ رہے ہوں گے یار ہمارے تو نشان کسی کی چھتری، کسی کی گھڑی، کسی کی ٹوپی، اس طرح کے نشانت سے ہم لوگ شکست دو چار نہ ہو جائے، یا ہمارا نادانی میں ان کا ووٹر جو ووٹ تقسیم کر ہو جائے ان کے کسی طرف چلے جائیں، یہ امکانات اگر ہے تو وہ یہ کوشش کریں گے پی ٹی آئی والے کہ اس کی مخالف جماعت پیپلز پارٹی کو یہاں جتا دیا جائے، پیپلز پارٹی کو نون لیگ کے کینڈیڈیٹ جو بڑے بڑے ہیں جو لاہور میں کھڑے ہیں ان کو ہروایا جائے. تو یہ حکمت عملی پیپلز پارٹی سے پی ٹی آئی کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے بعد ممکن ہو سکتی ہے اور یہ خارج از امکان نہیں ہے.
بہت شکریہ جاوید شاہ صاحب. ناظرین آپ سے اس درخواست کے ساتھ اجازت چاہیں گے کہ چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے, ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر کیجیے اور اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کیجیے. آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ نگہبان.